الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى أصحابك يا سيدي يا حبيب الله اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام بارگاہ امام الانبیاء نور کبریا شافع روز جزا شفیع معظم صاحب جود و کرم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نذران عقیدت پیش کرنے کے بعد حاضرین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ماہ شوال المکرم آج اس کا تیسرا جمعۃ المبارک ہے. سب سے پہلے جمعہ کریم جمعہ مبارک. اس ماہ مبارک میں ایک بہت بڑا صالحہ ایک بہت بڑا غزوہ ہوا جسے جنگ احد کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت کیا تو کفار نے بہانے بہانے سے ہیلے بہانے سے آپ کے آگے مشکلات کھڑی کرنے کی کوشش کی. یہ واقعہ 3 ہجری میں پیش آیا. ماہ سیام میں آپ نے جنگ بدر کے حوالے سے گفتگو سماعت کی تو ان میں اس واقعے میں جو سرداران مکہ واصل جہنم ہوئے تھے ان کے آباء اجداد نے فیصلہ کیا کہ ہم نے مسلمانوں سے بدلہ لینا ہے. تو یہ ایک مارکہ جو کائنات نے دیکھا اس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان جو آپ کے سب سے لاڈلے چچا بھی تھے کائنات میں سب سے زیادہ جس سے جو دنیاوی لحاظ سے وہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہیں. آپ کے نانا جان حضرت وحید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا جان حضرت وہب یہ آپس میں سگے بھائی تھے. یعنی آپ خالہ زاد بھائی بھی تھے
اور پھر سگے چچا بھی تھے. تیسرا رشتہ جو تھا حضرت صہبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, یہ جو ابو لہب کی لوڈی ہوا کرتی تھی, وہ جس نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی آ کر مبارکباد پیش کی تو اس نے انگلی کے اشارے سے کہا جا تو نے خود کو میں نے آزاد کیا, نبی کے آنے پر نہیں اپنے بھتیجے کے آنے پر. بعد از وصال جہنم میں وہ جب چلا گیا واسطے جہنم ہوا تو کسی سے اس کی ملاقات ہوئی خواب کی صورت میں, تو اس نے پوچھا کہ بتا اے لہب تیرے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے. اس نے کہا جہنم کے آخری گڑھے میں ہوں, بہت تکلیف میں ہوں, مگر جب پیر کا وہ مبارک دن آتا ہے جب صہبہ میری لونڈی نے آ کے مجھے کہا تھا کہ اللہ نے تجھے بھتیجا دیا ہے تو میں نے انگلی کے اشارے سے اسے آزاد کیا تھا, تو اسی انگلی سے مجھے انگوروں کا رس جو ہے اس گھڑی مجھے ملتا ہے, تو ساری تکلیف جو ہے پورے ہفتے کی اس میں اللہ رب العزت مجھے تخفیف عطا فرماتا ہے. اور یہ وہ بدبخت ہے جس کے بارے میں پوری سورہ اللہ رب العزت نے تبت یدا ابی لہب وتب اتاری. یہ ان کی لوڈیاں تھی اور یہ دین حنیف پر تھی, تو یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا دودھ بھی نوش کیا اور جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بھی دودھ نوش کیا, تو اس طرح سے آپ دودھ شریک بھائی بھی تھے, رضائی بھائی جی نے کہا رہتا ہے. یعنی یہ تین رشتے جو ہیں کریم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تھے. جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کیا تو کفار نے بہانے بہانے سے جو ہے آپ کو تنگ کرنا شروع کر دیا. ایک دن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے بیت اللہ شریف کی طرف آ رہے تھے تو راستے میں ابو جہل عمر بن حشام, آج کائنات عمر بن حشام کو نہیں جانتی مگر ایک مرتبہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا تو ابو جہل ہے, تو بچہ بچہ یہ جانتا ہے کہ ابو جہل ہے, عمر بن حشام کو کوئی نہیں جانتا. اس نے بکواسات شروع کر دیں, جب اس نے بکواسات کیں گالیاں بکنی شروع کیں تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی. اس نے کہا یہ تو بولتا ہی نہیں ہے. اس نے ایک پتھر اٹھایا, نوکیلا پتھر تھا, اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر اقدس پر اس کو مار دیا. آپ کا سر زخمی ہوا, آپ اسی کیفیت میں بیت اللہ شریف میں تشریف لے آتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر رونا شروع کر دیتے ہیں. آپ سیدنا امیر حمزہ ابھی اسلام قبول نہیں کیا, آپ بہت بڑے شکاری تھے, بہت بڑے پہلوان تھے, بہت بڑے سردار تھے, یہ گھرانہ سرداروں کا تھا. آپ جو ہے شکار کے لیے گئے ہوئے تھے اور آپ شکاری بھی جو ہے وہ کچھ چھوٹے موٹے جانوروں کا نہیں کیا کرتے تھے, شیر کا شکار کرتے تھے. آپ کے شکار کے نرگے میں ایک ہرن آیا تو آپ نے جیسے ہی تیر کا نشانہ لینے کی کوشش کی, اللہ جانے وہ کون سی مخلوق تھی کہ اللہ کے لیے اسے زبان عطا کی, اس نے کہا حمزہ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے, جا نہ ادھر, جو تیرے بھتیجے کا جس نے سر پھاڑا ہے اس کو جا کے پوچھ. آپ نے شکار جو ہے وہ کیا, اس سے پہلے جو آپ نے شیر کا شکار کیا ہوا تھا, تو آپ جو ہے نا آپ نے شاید کوئی وہم ہے یا کہ آپ واپس آ رہے ہیں, اور آپ کا ایک طریقہ کار ہوتا تھا جب شکار کر کے واپس آ رہے ہوتے تو پہلوانوں کی طرح سے چل کے آ رہے ہوتے تھے, یہ ایک پہلوانوں کا ایک خاص طریقہ ہوتا ہے, جب وہ فتح ان کو ملتی ہے تو آپ نے رنگ میں بھی دیکھا ہوگا جب پہلوان آتے ہیں تو وہ اپنے ایک مخصوص طریقے سے اترتے ہیں. تو آپ جب آ رہے تھے تو عبداللہ بن جزوان کی لونڈی آپ کو ملی, تو اس نے رو رو کر جو ہے بتایا, اس نے کہا اے حمزہ کاش آج ابو طالب زندہ ہوتے, کاش آج عبداللہ زندہ ہوتے, کاش آج عبد المطلب زندہ ہوتے, کاش محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں زندہ ہوتی تو آج وہ بیت اللہ شریف میں اس طرح سے نہ گرا کر رو رہے تھے اپنے رب کی بارگاہ میں. اس نے انہیں پوچھا کہ کیا ہوا, کہا کہ اس طرح سے ابو جہل نے تمہارے بھتیجے کے پتھر مارا ہے اور سر اقدس سے خون کے فوارے چھوٹ گئے. آپ نے کہا کیا اس وقت میرا بھائی عباس نہیں تھا, کیا لہب نہیں تھا؟ انہوں نے کہا کہ حضرت عباس تو نہیں تھے, ہاں ابو لہب تھا مگر وہ اس کو کہہ رہا تھا کہ اس کو اور مارو, وہ اس کو اشتعال دلا رہا تھا. آپ نے گھر جانے کی بجائے کھانا کھانے کی بجائے آپ سیدھے پوچھا کدھر ہے ابو جہل, کدھر ہے؟ کہا وہ بیت اللہ شریف میں ہے, آپ وہاں آئے.
تیر کمان آپ کے ہاتھ میں تھا تو جو شکار کرنے والے لوگ ان کو پتا ہے کہ وہ جو بڑے شکاری ہوتے ہیں نا اس کو کمان بھی بڑی ہوتی ہے تیر بھی, تو وہ آپ نے اس کے ساتھ اس کو مار مار کے اس کا جو ہے سر جو ہے اس کا پھاڑ دیا اور دیکھا کہ نتیجے سامنے جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں بیت اللہ شریف میں سجدہ ریز ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں. آئے آ کر آپ کو کہا کہ اے بھتیجے غم نہ کر, میں نے تیرا بدلہ لے لیا ہے. آپ خاموش رہے. دوسری مرتبہ تیسری مرتبہ آپ نے اپنے بھتیجے کو سینے کے ساتھ لگایا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا بھتیجے میں نے تیرا بدلہ لے لیا ہے, غم نہ کر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے کہ کیا مجھے تمہارے بدلہ لینے کا اتنا جو ہے وہ اتنی خوشی نہیں ہے جتنی تو کلمہ پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہوگا تو مجھے خوشی ہوگی. تو آپ کھڑے ہو گئے, آپ نے کفار کی طرف منہ کیا, ابو جہل کی طرف, ابو لہب کی طرف, جتنے بھی سرداران مکہ بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے کہا سن لو غور سے, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوں اور آج کے بعد اگر کسی نے اس کی طرف بری نظر سے بھی دیکھا تو اس کا سر تن سے جدا کر دوں گا. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ مجھے کلمہ حق پڑھائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ توحید پڑھایا اور آپ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ارکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے گھر میں تبلیغ کیا کرتے تھے. اسلام کی تبلیغ جو پہلا جو پڑاؤ وہاں ہوتا تھا وہ دار ارکم میں ہوتا تھا حضرت ارکم کے گھر میں. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دار ارکم میں اپنے صحابہ سے خطاب فرما رہے ہیں تو ادھر جو ہے ابو لہب نے, ابو جہل نے یہ ارادہ کیا کہ معاذ اللہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے قتل کروا دیا جائے. اس نے کہا کوئی ایسا ہے جری انسان جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سر ایک دس لا کر مجھے دے, میں اسے سو اور بھی نسل اونٹ دوں گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہوئے, ابھی آپ نے بھی اسلام قبول نہیں کیا. حضرت حمزہ کو تین دن ہوئے, آج تیسرا دن اسلام قبول کیے ہوئے. تو حضرت حمزہ کے بعد اب باری آ گئی حضرت عمر فاروق کی. آپ کھڑے ہوئے, آپ نے کہا تو اونٹوں کا انتظام کر میں جاتا ہوں. اب جیسے ہی نکلے, اس واقعے پر انشاءاللہ آگے جب اس موضوع پر ہم گفتگو کریں گے تو بات کریں گے. اب جب چلے وہاں پر پہنچے, پوچھا کہاں ہے, دار ارکم میں پہنچے تو جا کے دروازے پہ نوک کیا. دروازے پہ نوک کیا تو پتہ چلا کہ اندر سے دروازہ بند ہے. تو کسی نے دروازے کی اور سے دیکھا, حضرت صہیب رومی نے دیکھا, حضرت بلال نے دیکھا تو چھپ گئے. کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیوں چھپ رہے ہو؟ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ بھی جلال میں آگے, کہا چھپ کیوں رہے ہیں؟ کہا عمر آ گیا ہے. سرکار وہ بڑا مارتا ہے, حضور وہ بڑا مارتا ہے, ترپا ترپا کر مارتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آنے دو. تین دن پہلے دعا کی تھی تو چچا آئے تھے, رات میں نے دعا کی ہے, آج عمر آ گئے ہیں, ان کو آنے دیں. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تو عمر اچھے ارادے سے آ رہا ہے تو ٹھیک ہے, اور اگر اس کا ارادہ کہیں غلط ہوا تو اس کی تلوار سے ہی میں اس کا سر اتار دوں گا. اب جیسے ہی حضرت عمر فاروق آئے اور آ کر حضور کے قدموں میں گرے اور کہا محبوب ہمیں کلمہ پڑھائیں. اور کلمہ پڑھانے کے بعد آپ نے کہا اے عمر تو بیٹھ, ہم ذرا اپنے رب کی عبادت کر لیں. تو تاریخی جملے کے حضرت عمر نے کہا اے میرے آقا, کیا ہمارا دین سچا نہیں ہے؟ کیا ہمارا رب سچا نہیں ہے؟ کہا عمر ابھی بھی کوئی گنجائش ہے؟ ابھی بھی تمہیں کوئی گنجائش ہے؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ پھر اٹھے, پھر اٹھے, پھر اس وقت تک آپ چالیسویں آدمی تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا. حضرت عمر آپ نے کہا پھر اٹھیں, چلتے ہیں بیت اللہ شریف میں, سب کے سامنے عبادت کریں گے, دیکھتے ہیں کون ہمیں روکتا ہے. اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جب یہ بات کی تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے. آپ نے کہا چلو چلتے ہیں. نکلے باہر, بیس بیس کی ٹولیاں بن گئی, دو کتارے بن گئی, ایک ہی قیادت کر رہے ہیں جناب حضرت امیر حمزہ, تلوار پکڑی ہوئی ہے, اور ایک ہی قیادت کر رہے ہیں جناب عمر. بیت اللہ شریف میں آ رہی ہے, بیت اللہ شریف میں جب آتے ہیں تو آ کے حضرت عمر نے کہا کون ہے جو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا چاہتا ہے, کون ہے جو اپنے آپ کو یتیم کہلوانا چاہتا ہے, اپنی ماں
को बेवा करना चाहता है, अपनी बीवी को बेवा करना चाहता है, उठे मेरे सामने आ जाए। जब आपने ये ललकार कर कहा तो सब जो है वो खामोश हो गए। आपने इबादत की। यूं सिलसिला चलता चलता 3 हिजरी में जब ये गज़वा बदर के बाद कुफार ने कहा कि इरादा कर लिया कि हमने बदला लेना है, तो इधर अबू सुफियान जो है उसने कुफार जो थे मुशरिकीन मक्का वो अपने घरों पर मातम किया करते थे, अपने सरदार जो उनके चले गए थे उनकी याद में वो रोते थे, मातम किया करते थे। उसने कहा कोई खामोश हो जाए, कोई बंदा रोए ना। उसने कहा हमारे इतने इतने सरदार कत्ल हो गए और तुम कह रहे हो रोए कोई ना। तो उसने कहा कि अगर ये खबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच गई तो वो तो जो है हमें हमारी बहुत बेइज्जती होगी। अलगर्ज के उन्होंने रोना धोना बंद कर दिया। एक रात ऐसा हुआ कि कोहराम मच गया एक घर में, मातम भी हो रहा है, रोना धोना भी है। तो एक सरदार ने पूछा कि क्या मसला है, तो बताने वाले ने बताया कि जी फलां खातून है उसका घोड़ा जो है वो मर गया है। उसने कहा हो घोड़े मरने पर इतना मातम इतना कोहराम और हमारे इतने सरदार मर गए, हमें रोने धोने की भी इजाजत नहीं है। अबू सुफियान आया, उसने कहा कि तो क्या करें। उन्होंने कहा जी कि मुसलमानों से बदला लेना चाहिए। आपने कहा मेरे लिए, उसको बकबक कहने लगा मेरे लिए क्या हुक्म है। उसने कहा तू इतना बड़ा जो है वो करके आया कारोबारी जो तुझे फायदा हुआ है उसमें से तू ऐसे कर के कुछ जो है ना माल और मता जो है हमें दे, तो हम उसे औजार खरीदते हैं, तलवारें खरीदते हैं, नेजे खरीदते हैं। तो उसने माले माल काफी सारा माल दिया जिससे उन्होंने तलवारें नेजे ये जीरा वगैरह खरीदी। 3,000 का लश्कर लेकर उन्होंने जो है मदीना शरीफ की तरफ जो है राहिब हो चल पड़े। इधर हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला ये भी हुजूर के चचा है, इस्लाम कबूल कर चुके थे, इन्होंने खत लिख दिया कि ऐ भतीजे यहां से काफला रवाना होने वाला है लिहाजा आप जो है जरा मुहतात रहें। तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को एक ख्वाब देखा जिसमें 4 चीजें दिखाई गई। एक गाय जो है उसको ज़िबा किया जा रहा है, दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार जो थी उसको जो है थोड़ी सी वो डैमेज हो जाती है, तीसरा देखते हैं कि जो है एक जीरा है और एक चौथा देखा एक मेंढा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह अपने सहाबा को बिठाया और कहा कि मैंने रात एक ख्वाब देखा है और उसकी ताबीर ये है कि जो गाय जिबा की जा रही है उसमें मेरे काफी सारे जो सहाबा हैं वो शहीद हो जाएंगे। दूसरा जो मैंने मेंढा देखा है वो तलहा बिन अभी तलहा है, वो बड़ा जो है वो मेरी कमर के पीछे है, वो एक काफिर था और बड़ा अज्ञात काफिर था, बड़ा बहादुर काफिर था। दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने देखा है कि मेरी जो तलवार है वो डैमेज हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी ताबीर ये है, इसकी ताबीर ये है कि मेरा कोई घर का फर्द जो है वो शहीद कर दिया जाएगा, मेरा कोई प्यारा जो है वो शहीद कर दिया जाएगा। चौथी आपने कहा कि मुझे एक जिरा दिखाई गई है और वो जिरा जो है वो है मदीना शरीफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत अब्बास ने भी मुझे खत लिखा है और मैं ये चाहता हूं कि हम मदीना शरीफ में रहकर इनका मुकाबला करें, अपने घरों की छतों पर चढ़ के पत्थर लेकर और जैसे ही कुफार आए हम वहां से पत्थर मार मार कर उनको वासने जहन्नुम कर देंगे। तो सबसे पहले हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला खड़े हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज की कि आका हमने इनको बदर के मुकाम पर इतना मारा था तो आज हम अपने घरों में घुस गए थे, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा मुमकिन नहीं है। यहां तक कि हजरत बिलाल जैसे सहाबी रसूल ने भी खड़े होकर कहा कि हुजूर नहीं, ये हमें कुफार जो है मक्का में बहुत मारते थे, अब हम इनको मारेंगे। आका करीम अलैहिस्सलाम ने बाजू पकड़ा हजरत अबूबकर का और हजरत उमर का और आप जो है अपने हुजरे मुकद्दसा में चले गए। अब सहाबा ने यह समझा कि शायद आका करीम अलैहिस्सलाम नाराज होकर गए हैं,
اندر گئے آپ نے کہا کہ اے ابو بکر اے عمر مجھے تیار کرو مجھے زیرہ پہناؤ اور میری تلوار سارا وہ آپ نے تیار ہو کر جب باہر آئے تو صحابہ نے کہا آقا فدا قوم بابی یا رسول اللہ جیسے آپ کا ارادہ ہے کہا نہیں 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 میں نے مشورہ آپ سے کیا تھا وہیں لڑیں گے احد کے مقام پر چلیں گے اب کفار میں احد پہ پہلے پہنچ چکے تھے انہوں نے گڑے کھودے اوپر گھاس پہنچ ڈال دیا وقت کیونکہ کم ہے میں اس کو بالکل اختصار کے ساتھ پیش کر رہا ہوں تو جب وہاں پہنچے تو سب سے پہلے جس بدبخت نے آ کر للکارا نا اس نے کہا کوئی کافر تھا اور بڑا بہت بڑا تلوار کا ماہر تھا اور اس نے آ کے کہا کوئی تم میں ہے جو میرا مقابلہ کر سکے تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور آپ نے کہا کہ تم میں اتنی جرات کب سے پیدا ہو گئی ہے کہ ہمارا مقابلہ کرو ابھی تو پیچھے ہم نے تمہیں جو ہے مار مار کے بگایا تھا تم تو اپنی لاشیں چھوڑ کر بھاگے تھے اچھا اس دوران میں جب یہ سارا وہاں پہ پلان بن رہا تھا تو مائی ہندا نے یہ ابو سفیان کی گھر والی تھی اس نے ایک وحشی جو بعد میں ایمان لے آئے مائی ہندا نے بھی ایمان بعد میں قبول کیا تھا ابو سفیان نے بھی اور پھر یہ سوشل بھی بنے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے روساس ٹھہری اس نے کہا وحشی سے واشی کا جو مالک تھا جس کے پاس وہ غلام تھا اس نے پہلے اسے کہا کہ اے واشی اگر تو خنجر کا اتنا ماہر ہے کہ اگلے جو لمحے اگر اپنے ٹارگٹ کو پہنچ جاتا ہے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ قتل کر دے تو میں تجھے رہا بھی کر دوں گا انعام اکرام بھی دوں گا اب جب وہ یہ سن کر تیاری کرنے کے لیے نکلا تو راستے میں مائی ہندا ملی مائی ہندا جب ملتی ہے تو اس نے کہا اس نے جو زیب تن جواہرات اور ہیرے جواہرات کا جو زیور پہنا ہوا تھا اس نے کہا میری طرف دیکھو میں نے کلوں کے حساب سے جو ہے وہ زیور زیب تن کیا ہوا ہے یہ تمہارا ہو سکتا ہے اس نے کہا کیسا کہا اگر تم امیر حمزہ کا سر مجھے لا کر دے دو اس نے بھی امیر حمزہ کا کہا تھا اور اس نے بھی کہا اس نے کہا اچھا یہ تو کوئی بات نہیں ہے اس نے کہا ٹھیک ہے ڈن ہو گیا اب جیسے ہی یہ مارکا ہوتا ہے تو جب وہ للکارتا ہے آ کر تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ہی وار میں اس کا جو ہے اس کے دو ٹکڑے کر دیے تو اس طرح سے جنگ چلتی رہی کفار کو اس طرح سے آپ نے مکھی لڑائی لڑتے تھے دو ہاتھوں میں دو تلواریں ہوتی تھیں آگے اور پیچھے ایک ہی جیسی تلوار سے آپ جو ہے نا وہ کافروں کو واسطے جہنم کرتے تھے میں دو تین منٹ میں پانچ منٹ میں اس کو کمپلیٹ کر لوں گا پریشان مت ہو جائیے گا توجہ کیجیے گا کہ جیسے یہ جنگ چل رہی ہے تو وہ واشی کہتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں میں ایک پتھر کے پیچھے چھپ کر بیٹھا ہوا تھا میں نے دیکھ رہا تھا کہ میں جب دیکھا کہ اس طرح سے امیر حمزہ لڑ رہے ہیں کہ وہ کفار کے صفوں کے اندر چلے گئے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اور حضرت امیر حمزہ وہاں جا کر ان کو واسطے جہنم کر رہے ہیں تو کہتے ہیں میں نے دیکھا ایک لمحے میں نے دیکھا کہ آپ اپنے نیزے کو جیسے اٹھایا آپ نے تو آپ کی زرہ جو پیٹ سے اٹھی تو میں نے کہا یہ اس سے اچھا موقع مجھے نہیں ملے گا تو کہتے ہیں میں نے اس کو وہ باقی کہتا ہے کہ میں نے اپنا خنجر پھینکا تو آپ کی زیر ناب چلا اور دوسری سائڈ سے نکل گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں وہ کہتا ہے کہ میری طرف اس طرح سے جیسے شیر کھچار کی طرف بھاگتا ہے اس طرح سے آئے ہیں تو میں تو ڈر کے مارے میں بھاگا اور ایک پہاڑ کی اوٹ میں ہو گیا جیسے ہی میں ادھر گیا تو آگے گڑا جو کھودے ہوئے تھے ان میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گر گئے انا للہ و انا الیہ راجعون اب شہید ہو گئے ہیں مگر دہشت اتنی ہے کہ کوئی ان کے قریب نہیں جا رہا ان کے قریب کوئی جا نہیں رہا کچھ دیر کے بعد ہندا آئی اس نے کہا بتا کیا کیا میں نے تجھے کہا تھا میرے حمزہ کو قتل کرنا ہے اس نے کہا وہ اس گڑے میں ہیں تو اس نے کہا جاتے کہ مجھے جو ہے خوف آ رہا ہے کہیں سانس نہ ہوں گے تو کہتے وہ چلتی چلتی نا اس نے جب دیکھا کافی دیر کے بعد کہ ہیلو اجت نہیں ہے تو وہاں پہنچی پھر اس نے خنجر کے ساتھ جو آپ کی لاش کی بے حرمتی کی میری زبان زیب نہیں دیتی اللہ پاک ہمیں عمر صالح کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کے اسم حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے وما توفیقی الا باللہ وآخر دعوی یعنی الحمدللہ رب العالمین سنتیں ادا کر لیں